جو دل سے گزر گئی. یہ اشعار میرے کریم مرشد حضور قبلہ پیر ابو طاہر عبدالعزیز چشتی صاحب رحمت اللہ علیہ, جب حضور شیخ الاسلام حضرت خواجہ قمر الدین سیالوی رحمت اللہ علیہ کا وصال ہوا تو آپ نے یہ اشعار لکھے. وہ کیا گئے راہ تو قلب و نظر گئی تھی نشتر فراق جو دل سے گزر گئی. بیٹھا ہوں میں تصور جانا کیے ہوئے, تصور جانا کیے ہوئے, واللہ حرام ہے جو کسی پر نظر گئی, واللہ حرام ہے جو کسی پر نظر گئی. ہوش و حواس عقل و خرد سب ہی وہ لے گئے, ہوش و حواس عقل و خرد سب ہی وہ لے گئے. چشتی کی جان بھی تن سے نکل کر ادھر گئی, ٹر گئے نے محرم رازا دے غم جھولے پا کے ٹر گئے نے دل اتے دے کئی تیر چلا کے ٹر گئے نے. وہ جو بیچتے تھے دوائے دل وہ دکان اپنی اٹھا گئے, دل اتے تیز نگاہاں دے کئی تیر چلا کے ٹر گئے نے. او کرم کماون آئے سر او پیار دکھاون آئے سر او پیار دکھا
ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਦਾ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਚੁਰਾ ਕੇ ਟੁਰ ਗਏ ਨੇ ਮੁੜ ਕਰਕੇ ਕਹਿਦੀ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਦਾ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਚੁਰਾ ਕੇ ਟੁਰ ਗਏ ਨੇ ਔਰ ਹਾਸਲੇ ਕਲਾਮ ਮਹਿਫਿਲ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਉਹ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਪਰ ਜਾਂਦੇ ਮਹਿਫਿਲ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਪਰ ਜਾਂਦੇ ਹੁਣ ਹਿਜਰ ਫਿਰਾਕ ਦੀ ਸੂਲੀ